बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमें जिस मौजू पे बात करनी है वो एक मुख्तसर तारुफ है सल्तनत उस्मानिया का। आजकल सल्तनत उस्मानिया का काफ़ी चर्चा चल रहा है और लोग भी सल्तनत उस्मानिया को समझने, पढ़ने और उसकी तारीख से रोशनास होने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मैं ख़ास करके अपने मिलत के नौजवानों से मुखातिब हूँ कि उनको चाहिए कि इस्लाम की जो तारीख़ है उससे वो इस्तिफ़ादा हासिल करें। इस टाइम सल्तनत उस्मानिया की बातें क्यों हो रही हैं, इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। सबसे बड़ी वजूह जो मुझे दोस्त बता रहे हैं वो ये है कि एक तुर्की का ड्रामा है जो अभी चल रहा है अर्तुगरुल गाज़ी के नाम से, और उसको पीटीवी ने उर्दू में तर्जुमा करके पेश किया है। लेकिन उसकी दूसरी बड़ी जो वजूह है वो है 1922 में तुर्क हुकूमत और सऊदीया हुकूमत के दरमियान एक मुआहदा हुआ था जो 1922 से 100 साल तक, वो मेरे ख्याल में 2022 तक ख़त्म होने वाला है। क्योंकि तुर्कों का जो हरमैन शरीफैन की जो तमीर है, तोसी है, गुंबज़ खिज़रा से लेकर इसमें उस्मानिया सल्तनत के जितने भी रूलर आए हैं, हुक्मरान आए हैं, उन सब का एक ज़बरदस्त हिस्सा रहा है। और वो बहुत बड़े अदब एहतराम वाले थे, आशिक रसूल थे सल्तनत उस्मानिया वाले, जिन्होंने अपनी हुकूमत के लिए भी काम किया, सलेबियों से जंगें भी की, और जो इस्लाम दुश्मन अनासर थे अपनों में परायों में, उनके खिलाफ भी वो नबूद आजमा रहे। लेकिन उसके साथ साथ तुर्कों ने हरमैन शरीफैन मक्का और मदीना के लिए जो काम किया है उसकी एक बहुत बड़ी तारीख है। और इस तारीख पर काफ़ी अरसा जो है पाबंदी लगाई गई थी, जो मेरे ख्याल में 2022 के बाद ये पाबंदियाँ ख़त्म होंगी और फिर आगे क्या होने वाला है वो देखा जाएगा। लेकिन अभी जो मुझसे सवाल किया गया कि सल्तनत उस्मानिया क्या थी, कैसे शुरू हुई, कौन कौन उसके रूलर थे, तो उसके हवाले से मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि सल्तनत उस्मानिया जब शुरू हुई उस टाइम के हालात कुछ ऐसे थे कि ख्वारज़म के जो बादशाह थे उनका उरूज था, और ये ज़माना है 7वीं सदी हिजरी और 13वीं सदी ईस्वी का। और जो ख्वारज़मी थे वो ईरान से लेकर खुरासान, शाम, इराक, इन सब में सल्जोकियों के ख़िलाफ़ उनका महाज चल रहा था। अब ख्वारज़मी कौन है, सल्जोकी कौन है, ये भी एक अलग मौजू है। लेकिन हम पॉइंट पे बात करेंगे कि ख्वारज़मियों ने सल्जोकियों के काफ़ी मकामात ऐसे थे जिन पर कब्ज़ा किया, और ख्वारज़मी चाहते थे कि जितनी भी सल्तनतें हैं हम उसको फतह कर लें। लेकिन इत्तफाक ऐसा हुआ कि उस ज़माने में चंगेज़ खान अपनी हौलनाकियों के साथ उठा और उसने सुल्तान ख्वारज़म को पाश कर डाला। चंगेज़ खान उसके जो जुल्म और बर्बरियत है, उसने मुसलमानों के ख़िलाफ़ क्या किया, कैसे बगदाद को उजाड़ा, जो आज तक उसको जो है मुसलमानों की जो किताबें थी, मुसलमानों का जो मीरास थी, उसको सबसे ज़्यादा चंगेज़ खान ने नुकसान पहुंचाया। फिर हलाकू आया उसका बेटा, फिर अल्फा खान आया, ये भी एक अलग तारीख है। बहरहाल सल्तनत ख्वारज़म ख़त्म हो गई, और फिर सल्तनत ख्वारज़म में जितने भी लोग थे, जितने भी मुख्तलिफ कबाइल थे, वो मुंतशिर हो गए। और उन कबीले जो मुंतशिर थे उनमें अर्तुगरुल गाज़ी का कबीला शामिल था, और ये तुर्कान ओगोज़ के काई कबीले का एक हिस्सा था। ये कबीला खाना बदोश बन गया। अर्तुगरुल और उनके वालिद थे सलमान शाह, जो एक बावकार शख्सियत थी सलमान शाह की, और वो एक पक्के मुसलमान थे, आशिक रसूल थे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखने वाले थे। ये काफ़िला इन दोनों शख्सियतों बाप बेटे की क़यादत में आगे चलता गया। उसके बाद अर्तुगरुल ने जितनी मुश्किलातें देखी और सलेबियों के खिलाफ उसने महाज शुरू किए। अच्छा, सलेबियों से सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की जंगों का आगाज हो चुका था, तारिक बिन ज़ियाद से लेकर। अब अय्यूबी का दौर तो ख़त्म था, उसके बाद अब सुल्तान अलाउद्दीन थे। इत्तफाकन ये हुआ कि ये खाना बदोश कबीला, जिसकी अभी कोई वैल्यू नहीं थी, सिर्फ 440 लोगों पर मुश्तमिल था ये अर्तुगरुल गाज़ी का कबीला। सुल्तान अलाउद्दीन का एक शहजादा जिसको सलेबी अपने कब्जे में करना चाहते थे,
لیکن اتفاق سے وہ جو اس کو پکڑ کر لے کے جا رہے تھے، ارطغرل غازی کے قبیلے کا ان سے مقابلہ ہو گیا اور انہوں نے اس شہزادے کو بچا لیا، جس کی وجہ سے سلطان علاء الدین جو ہیں اس نے حلب جو ایک شام کا شہر ہے، اس میں ان کو ایک علاقہ دیا سوغوت کے نام سے، جو ایک سرسبز علاقہ تھا جہاں پر یہ مستقل طور پر رہے۔ اور پھر ارطغرل غازی نے جس سے اللہ نے کام جو لیا وہ تھا صلیبیوں کے خلاف، اور جو سہولت کار تھے مسلمانوں کے خلاف، دشمن کی اعلیٰ کار ہمارے اپنے مسلمان بن چکے تھے، اس کے خلاف اس نے بہت سارے کارنامے سر انجام دیے۔ ارطغرل غازی کی شادی جو علاء الدین کا جو شاہی خاندان تھا اس کی خاتون تھیں حلیمہ سلطان، ان سے ان کی شادی ہوئی اور ان کو جو خدا نے بیٹا دیا اس کا نام ہے عثمان خان سلطان، جس کو عثمان اول کہا جاتا ہے، اور یہ ہیں سلطنت عثمانیہ کے بانی۔ سلطنت عثمانیہ اسی عثمان خان کے نام سے ہے، لیکن اس سلطنت کو بنانے میں جس شخصیت کا سب سے بڑا کردار ہے وہ ارطغرل غازی ہیں، اور اس نے سب سے زیادہ مشکلاتیں برداشت کی، اس کو اپنوں سے دور ہونا پڑا، اس پر تنقیدیں کی گئیں، اس کو اتنی اذیتیں صلیبیوں اور ان کے سہولتکاروں کی طرف سے دی گئیں، لیکن وہ ایک باہمت شخص تھے اور رائے حق میں وہ ڈٹے رہے، اور کسی بھی قسم کی تکلیف کے باوجود اس نے کبھی شکست قبول نہیں کی۔ اب ارطغرل غازی جو ہیں وہ اس کا یہ زمانہ ہے 6 اور 7ویں صدی ہجری کا۔ اس کی وفات بڑی عمر میں ہوئی تھی، ارطغرل غازی کی تقریباً 80 یا 90 سالوں کی عمر میں۔ اس کے بعد اس کے بیٹے نے عثمان خان اول نے اس سلطنت کو سنبھالا اور اس کا سلسلہ آگے چلا۔ کچھ ایسے واقعات ہیں جو ارطغرل غازی کے زمانے میں ہوئے۔ میں ایک تاریخ کو دیکھ رہا تھا تاکہ لوگوں کو ارطغرل کے بارے میں یہ پتہ چلے کہ وہ کوئی علمی شخصیت نہیں تھے۔ اس ٹائم برِ صغیر سے لے کر پوری دنیا میں ایسے واقعات رونما ہو رہے تھے۔ ان واقعات میں کچھ واقعات ایسے تھے کہ علامہ ابن خلقان، جس کی تاریخ پر بہت بڑی کتاب ہے وفیات العیان، اس کی وفات ہوئی ارطغرل کے زمانے میں۔ اس کے بعد ہمارے پنجاب کے بزرگ ہیں خواجہ بابا فرید مسعود گنج شکر، چشتی طریقے کے بہت بڑے بزرگ ہیں، اس کا وصال بھی ارطغرل کے زمانے میں ہوا۔ دلی میں جو حکومت قائم ہوئی رضیہ سلطانہ کی، یہ بھی ارطغرل غازی کا دور تھا۔ خواجہ بختیار کاکی کا زمانہ، یہ بھی ارطغرل غازی کا ہی دور تھا۔ اور فارسی کے بڑے بزرگ اور تصوف کے خواجہ فرید الدین عطار رحمۃ اللہ علیہ، جس کی بہت ساری کتابیں ہیں، مصیبت نامہ، منطق الطیر ہے اور تذکرۃ الاولیاء ہے، اس کا بھی وصال اسی ارطغرل کے زمانے میں ہوا۔ اور قطب الدین ایبک کی جب اس نے حکومت سنبھالی تو یہ بھی ارطغرل غازی کا دور تھا۔ ہندوستان میں جو ایک ہندو متعصب حکمران تھے پرتھوی راج چوہان، اس کے خلاف جو جنگ کی سلطان شہاب الدین غوری نے اور اس کو شکست دی پرتھوی کو، یہ بھی ارطغرل غازی کا ہی دور تھا۔ اس کے بعد عثمان خان اول نے سلطنت عثمانیہ کو بہت بڑے عروج تک پہنچایا۔ اس کے بعد مختلف دور میں یہ سلطان ہوتے رہے، جن کی تعداد 35-36 سلطان ہیں، اور یہ 621 سالوں کا یعنی 6 صدیوں کا ایک مفاصلہ ہے جس پر سلطنت عثمانیہ نے اپنی حکومت کی۔ عثمان خان کے بعد اس کا بیٹا اور خان سلطان ہوا۔ اس کے بعد مراد اول چوتھے سلطان ہوئے، پھر بایزید ہوئے، سلطان محمد اول، پھر مراد ثانی، پھر محمد فاتح، پھر بایزید ثانی، پھر جو 10ویں حکمران ہیں سلیم اول، پھر 11ویں سلیمان اعظم، پھر 12ویں حکمران ہوئے سلیم ثانی جس کو کہا جاتا ہے، اور پھر جو 13ویں حکمران سلطان محمد ثالث، اور 14ویں سلطان احمد، پھر 15ویں سلطان مصطفیٰ، پھر غازی عثمان، اور پھر مراد خان رابع، پھر ابراہیم اول 18ویں سلطان بنے، پھر محمد رابع سلطان 19ویں تھے، پھر سلیمان ثانی، پھر مصطفیٰ ثانی، پھر احمد ثالث، پھر سلطان محمود اول، پھر سلطان عثمان ثالث۔ یہ نام بار بار آتے گئے ہیں، اس لیے اول، دوم، ثالث یا چہارم کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں۔ پھر 25ویں بادشاہ تھے مصطفیٰ ثالث، پھر 26ویں عبدالحمید اول، پھر سلیم ثالث ہوئے،
27 میں جو ہے مصطفیٰ رابع ہوئے، پھر محمود ثانی ہوئے، اس کے بعد جو ہے 30ویں حکمران سلطان عبد المجید ہوئے، پھر 31ویں حکمران ہوئے، پھر سلطان مراد پنجم ہوئے، پھر عبد الحمید ثانی جس کا بھی بہت بڑا کردار رہا ہے سلطان عبد الحمید ثانی، اور ہمارے سندھ میں ایک بڑی شخصیت ہے پیر صاحب بگارو کی، انہوں نے انگریزوں کے خلاف جب جنگ کا آغاز کر رہے تھے تو انہوں نے عبد الحمید ثانی کو ایک خط لکھا تھا، یہ بھی ایک الگ موضوع ہے جس پہ بات کی جائے گی۔ اس کے بعد سلطان محمد خان خامس حکمران ہوئے، اور آخر میں سلطان محمد ششم۔ یہ 621 سالوں کی تاریخ ہے جس میں 35-36 حکمران ہوئے سلطان محمد ششم تک، اور یہ 1922 میں سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ ہو گیا۔ پھر 1925-26 میں کمال مصطفیٰ کمال اتاترک جو ہیں اس نے جدید ترکی کا ایک بنیاد رکھا، اور ترکی کی زبان جو پہلے عربی رسم الخط میں تھی وہ ختم کر دی گئی۔ ابھی جو دوسری رسم الخط ہے یہ اتاترک نے، مصطفیٰ کمال نے یہ شروع کروائی، لیکن ایک بات یقینی ہے کہ ترکی کے جو مسلمان ہیں وہ پکے سچے مسلمان رہے، عاشق رسول مسلمان رہے ہیں، اور انہوں نے حرمین کے لیے نہ صرف خدمات سر انجام دی ہیں بلکہ امت مسلمان کے لیے اور صلیبی جنگوں میں اور اسلام کو نقصان پہنچانے والوں کے خلاف انہوں نے ایک تاریخی کردار ادا کیا ہے۔ یہ مسلمانوں کی عظمت رفتہ کی تاریخ ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے تاریخ پڑھنے اور اپنے اسلاف اور اپنے جو اہم مسلم شخصیات تھیں، جو اہم کارنامے جنہوں نے سر انجام دیے، ان کے تعلیم پر، ان کے کردار پر عمل کرنے